चाची, तुम्हें अल्लाह का वास्ता मेरी शादी हारून भाई से ना करें। मैं तड़प कर चाची के कदमों में गिरी हुई थी, क्योंकि हारून भाई बचपन से ही ज़हनी माजूर था। मगर अब कल से हारून भाई ने दुल्हन दुल्हन की रट लगा रखी थी। तभी चाची ने मेरा रिश्ता अपने पागल बेटे से तय कर दिया और बोली, तुझ यतीम को मैं अपनी बहू बना रही हूँ, वरना तेरी हैसियत तो नौकरानी की भी नहीं। मैं फूट फूट कर रोने लगी और शाम को निकाह होते ही मुझे कमरे में बिठाया गया तो मैं मौका देखते ही वहाँ से भाग गई। स्टेशन पर बैठी ट्रेन के आने का इंतज़ार कर रही थी कि अचानक एक लेडी मुझे देखते ही पकड़ लिया और फ़ोन करते बोली, सर वो लड़की पकड़ी गई है। मैं खौफजदा थी जब अचानक एसएसपी की गाड़ी मेरे करीब आई और इसमें से उतरने वाले शख्स को देखकर मेरे होश उड़ गए, क्योंकि वो तो पागल। मैं माँ बाप को दोनों को खो दिया। अम्मा को फालिज हुआ और अब्बा एक हादसे में दुनिया से चले गए। अब्बा फैक्ट्री में एक मिस्त्री थे और वो हादसा एक मशीन के अचानक ख़राब होने से पेश आया था। फैक्ट्री मालिक ने थोड़ा सा मुआवजा देकर अपना पीछा छुड़ा लिया और वो रकम अम्मा के इलाज पर ही लग गई। अब्बा की वफ़ात के बाद घर में जो कहराम बरपा हुआ था, इसकी गूंज आज भी मेरे दिल में बाकी है। अब्बा की नमाज जनाजा पर मैंने पहली बार लोगों की हमदर्दी में एक अजीब सा खालीपन महसूस किया था। सब आते थे, आंसू बहाते थे, मगर कोई ये नहीं पूछता था कि अब इस छोटी बच्ची का क्या होगा। अम्मा को फालज अब्बा के जाने के एक हफ्ते बाद हुआ, जैसे इनकी रूह ने इनके जिस्म को छोड़ दिया हो। वो बिस्तर पर पड़ी रहीं। इनकी आंखें बोलती थी मगर ज़बान खामोश थी। वो मुझे देखकर मुस्कुराने की कोशिश करती और मैं समझ जाती कि वो क्या कहना चाहती हैं। मैं घंटों उनके पास बैठी रहती, इनके हाथ की मालिश करती, सोचती कि वो जल्द ठीक हो जाएंगी। फालज की वजह से इनके दाएं हाथ और पाँव में हरकत नहीं थी। मुझे याद है सर्दियों की एक ठंडी रात, वो भी मुझे तन्हा छोड़ गईं। मैं इस वक्त इनके लिए गर्म पानी लेकर आई थी। जब मैंने इन्हें देखा तो इनके चेहरे पर एक अजीब सी खामोशी छाई हुई थी। इनके जाने के बाद पड़ोसियों ने चाची जुलेखा को तरगीब दी कि यतीम बच्ची को पनाह दो, ये बहुत नेकी का काम है। जुलेखा इस वक्त मोहल्ले वालों के सामने बड़ा रहम दिल बनकर पेश आई और मुझे अपने साथ ले गई। जुलेखा का रवैया शुरू में बहुत अच्छा था, जैसे मैं इनके घर की बेटी हूँ। पहले हफ्तों उन्होंने मुझे नए कपड़े भी दिलाए और मेरे लिए पिज़्ज़ा भी मंगवाया, मगर ये सब एक ड्रामा था जो सिर्फ मोहल्ले वालों की नज़रों में नेक बनने के लिए था। जब एक दिन शाम को मोहल्ले की खवातीन चली गई तो चाची ने अपने असली रंग दिखाए। वो दिन मेरी ज़िंदगी में कैद का पहला दिन था। चाची के घर आते ही मुझे बावर्ची खाने के कोने में एक पुरानी चटाई पर जगह मिली, जहाँ पुराना सा सामान पड़ा रहता था। किचन की ठंडी ज़मीन ही मेरा बिस्तर और मेरी आखिरी पनाहगाह बन गई थी। इनका पहला हुक्म ये था, अब तुम बड़ी हो गई हो, बैठी हुई रोटियां तो नहीं तोड़ोगी। सुबह फजर से पहले उठना और रात को सबके सोने के बाद सोना। मुझे फजर की अजान से पहले ही उठकर घर के तमाम काम निपटाने होते थे। मैं झाड़ू देती, बर्तन मांजती, कपड़े धोती, मगर इज्जत कभी ना मिली। इनके अपने बच्चे आदिल और सना मुझे एक मुलाजमा से कम नहीं समझते थे। आदिल, जो मुझसे सिर्फ 1 साल बड़ा था, हर बात पर तंज करता। एक शाम मैंने किचन साफ किया और आदिल ने मुस्कुराकर जानबूझकर चाय का कप फर्श पर ढेल दिया। मैंने कहा, आदिल भाई, ये क्या किया आपने? इसने मुस्कुराकर कहा, तुम्हारे लिए काम पैदा किया है, वरना निगरानी किस बात की? कल से तुम हमारे जूते भी साफ करोगी। चाची ने दूर से देखा और कहा लगाया। मुझे याद है चाची ने अपनी बेटी सना को कहा, देखा, यतीमों को अपने हाथ में रखना कितना आसान होता है। सना ने जवाब दिया, हाँ मामा, अब ये हमारी गुलाम है। बचपन से मैं समझ गई थी कि यतीमी सिर्फ माँ बाप के जाने का नहीं, बल्कि इज्जत के छिन जाने का नाम है। मैंने एक बार अब्बा की डायरी के कुछ सफ़ात पढ़े थे, जिसमें उन्होंने लिखा था, इज्जत के बगैर ज़िंदगी एक खूबसूरत कैद है। मेरा दिल चाहता था कि किसी दिन इस घर की दीवारों से निकलकर सांस लूँ। मैं अक्सर छत पर बैठकर सितारों से बात करती, क्योंकि वही मुझे सुनते थे। इन दिनों मैंने ज़िंदगी को कैद के मायने में देखा। मेरा जुर्म सिर्फ यतीम होना था। मैं अपने माँ बाप के बगैर एक ऐसे घर में रह रही थी जहाँ मोहब्बत की कोई कीमत नहीं थी। मेरे हिस्से में काम, तन्हाई और चाची के सख्त अहकाम ही थे जो मुझे रोज़ बरोज़ तोड़ रहे थे। एक दिन गर्मी की शिद्दत से मेरा हाथ काम गया और बर्तनों का एक बड़ा सा स्टेक गिरा, और वो सिर्फ बर्तन नहीं थे, वो एक कीमती चीनी मिट्टी के बर्तनों का सेट था जो चाची को इसके भाई ने दिया था। जैसे ही बर्तन टूटने की आवाज़ आई, चाची बिजली की तरह किचन में पहुंची। वो चीख कर मोहल्ले वालों को बुला लाई, देखो मेरी बर्बादी, ये यतीम मेरा सारा कीमती सामान तोड़ देती है, एहसान फरामोश रोटी खाती है हमारी और नखरे दिखाती है। इसने मेरा हाथ मरोड़ा और मेरे गाल पर जोरदार तमाचा रसीद किया।
आवाज़ इस कदर ऊंची थी कि मेरे कान गूंजने लगे। चाची की बेटी सना खड़ी मुस्कुरा रही थी, गोया ये सब एक तमाशा हो। मेरे गाल पर तमाचा पड़ा और आवाज़ आई, एहसान फरामोश रोटी खाती है और नखरे दिखाती है। मैं चुप रही क्योंकि जवाब देने का हक सिर्फ इन बच्चों को था। बर्तन गिरने के वाक़े के बाद चाची ने मेरे लिए सख्त असूल बना रखे थे कि मेरे काम की कोई मामूली सी गलती भी काबिल माफ़ी नहीं होगी। अब मेरा रोज़ाना का शेड्यूल एक गुलाम जैसा था। सुबह 4 बजे उठकर मुझे बावर्ची खाने के पुराने लकड़ी के चूल्हे पर आग जलानी पड़ती थी और अक्सर इसका धुआं मेरी आंखों में जाता था। मैं हंसी की भी इजाज़त नहीं थी। चाची कहती, जब रोटी मेरी खा रही हो तो हंसना भी मेरे घर में नहीं। अगर कभी आईने में खुद को देख लेती तो कहती, यतीम लड़कियां खूबसूरती का ख्वाब नहीं देखती। मैंने अपनी खोई हुई किताबें याद की जो मैंने अपने अब्बा के हाथ से लिखी हुई डायरी के साथ एक संदूक में छुपा दी थी। मैंने ख्वाब देखने छोड़ दिए थे। मैं दिन में नौकरानी थी, रात में अपने आंसुओं के साथ थी। मैं बाथरूम में छुप कर रोकती ताकि चाची को मेरे आंसुओं की आवाज़ ना आए। चाची ने कहा, आज रात खाना नहीं मिलेगा तुम्हें और कल के काम दुगने कर दो। तुम्हें इस नुकसान की कीमत चुकानी होगी। मैं चुपचाप बर्तनों के टुकड़े जमा करती रही। मेरा दिल करता था कि मैं किसी दरख्त की छांव में बैठकर सिसकियां लूं, मगर यहाँ हर सांस हर लम्हा चाची का मकरूज था। कभी सोचती कि कोई तो होगा जो सुनेगा, जो समझेगा कि मैं बुरी नहीं, मगर हर दिन पिछले दिन से ज़्यादा तवील और जालिम लगता। मैंने अब अपनी खामोशी मज़ाहमत शुरू कर दी थी। मैं अब्बा की डायरी में से कुछ मुख्तसर जुमले और कहानियाँ याद कर लेती थी और रात को छुप कर इन्हें दोहराती थी, जैसे वो मेरे कान में आज़ादी की सरगोशी कर रहे हों। इस रात मुझे पहली बार ये शदीद एहसास हुआ कि मैं किसी तारीक कोठरी में हूँ। इस रात भूख और दिल के दुख ने मुझे सोने ना दिया। मैंने छत की तरफ देखा जहाँ सितारे मेरी वाहिद तसल्ली थे। नींद नहीं आ रही थी तो मैंने फ़ोन ऑन किया। बैटरी 1% थी। मैंने जल्दी से एक रीडिंग ऐप खोली जहाँ मैं कभी कहानियाँ पढ़ा करती थी। वहाँ एक टेक्सटिंग फीचर था। अचानक एक चैट पॉपअप हुई जिसका यूज़र नेम नूर था। वो बहुत नरम मिजाज थी। इसने एक नज़म भेजी जो मेरी हालत से मिलती जुलती थी। मैंने बेदहानी में इसे जवाब दिया, यह नज़म बहुत खूबसूरत है, काश मेरी ज़िंदगी में भी कोई नूर होता। इसने जवाब दिया, जब तुम पढ़ोगी मैं तुम्हारी वर्चुअल नूर होंगी। मेरे दुख सुनती, हंसाती, समझाती। मैंने इसे अपने हालात बताए, मगर चाची या ख़ानदान का नाम नहीं लिया। मैंने सिर्फ इसे जालिम चाची के नाम से पुकारा। मैंने दिल ही दिल में सोचा, शायद किसी को मेरा दर्द महसूस हुआ है। नूर की बातें हमेशा पुरुम्मीद और अक्लमंदी से भरी होती थी। वो मुझे कहती थी, मरियम, तालीम वो वाहिद चीज़ है जो तुम्हारी आज़ादी का रास्ता बनेगी। एक बार मैंने इसे बताया कि चाची ने मेरे वालिद की कुछ दस्तावेज़ात छुपा रखी हैं। नूर ने मुझे अजीबोगरीब मशवरे दिए, जैसे मकामी जायदाद के कवानीन के मुताबिक क्या तुम्हारे वालिद की वसीयत दर्जशुदा थी और किसी भी कागज़ को ज़ाया ना करना, ये कल को तुम्हारा सबसे बड़ा सबूत बन सकता है। इसके पास फ़लसफ़ा, अदब और यहाँ तक कि मकामी कवानीन की बगैर मामूली मालूमात थी। मुझे नहीं मालूम था कि वो लड़की नहीं बल्कि कोई और है। एक रात मैं चाची का कमरा साफ़ कर रही थी तो नूर ने मैसेज किया, तुम्हारी चाची का बैंक लॉकर कोड 4 हिंसों का है, इसे याद करने की कोशिश करो। ये बात सुनकर मेरे रोंगटे खड़े हो गए। इसे कैसे मालूम? मैंने जल्दी से इससे पूछा, तुम कौन हो? तुम मेरे बारे में सब कैसे जानती हो? नूर ने जवाब दिया, मैं तुम्हारी हिफाजत के लिए हूँ और मैं तुम्हारे आसपास की हर चीज़ पर नज़र रखता हूँ। ज़्यादा सवाल मत पूछो, बस जो मैं कहूँ इसे नोट कर लो। ये एक ऐसा जुमला था जो एक लड़की की नहीं बल्कि एक सोच समझकर बात करने वाले शख्स की बात लगती थी। इस दोस्ती ने मुझे उम्मीद दी, जैसे अंधेरे में रोशनी का एक सिरा मिल गया हो। एक रात सना पानी पीने किचन में आई। जब मैं नूर से बात कर रही थी, मैंने जल्दी से फ़ोन छुपा लिया और वो मुझसे बोली, मरियम, तुम जाग रही हो? कोई काम बाकी है? मैंने कांपते हुए कहा, नहीं बाजी, मैं बस पानी पी रही थी। वो शक भरी नज़रों से देखकर चली गई और मैं इस अनजान दोस्ती के अंजाम से बेखबर थी। एक दोपहर में सहन में बर्तन धो रही थी और फ़ोन का नोटिफिकेशन ऑन रह गया जो मैंने साइड में लकड़ी के तख्ते के नीचे रखा हुआ था। नूर का मैसेज आया, आज़ादी करीब है, तैयार रहना। नोटिफिकेशन की हल्की सी आवाज़ ने चाची की बेटी सना को खबरदार कर दिया। सना ने मुझे देख लिया और इसने ये बात फ़ौरन चाची ज़ुलेखा को बता दी। सना ने फ़ौरन चाची के पास जाकर कहा, मामा, मरियम किसी से छुपकर बातें करती है, वो बहुत शरारती है और भागने का मंसूबा बना रही थी। चाची ने फ़ौरन मुझ पर हमला कर दिया और मेरे हाथ से फ़ोन छीन लिया। मैं कांपने लगी।
चाची ने फ़ोन खोला और नूर के मैसेजेस देखे। इसने चीख कर सबको बुला लिया। मोहल्ले की औरतें जो चाची की नेकी की तारीफ़ करने वाली थी फ़ौरन जमा हो गई। जुलेखा ने एक ड्रामाई अंदाज अपनाया और वो अपने बाल नोचती हुई बाहर निकली और कहा, है मोहल्ले वालों, मैंने एक यतीम को पनाह दी मगर इसने मुझे बदनाम कर दिया। देखो इसके करतूत। चाची ने नूर के कुछ पैगामात को ऊंची आवाज़ में पढ़ा। मैं तुम्हारे दुख जानता हूँ, जल्दी तुम इस तरीके से निकलोगी, यह सब ख़त्म हो जाएगा। जुलेखा ने इन पैगामात के मानी को मुकम्मल तौर पर तब्दील कर दिया। इसने चीख कर कहा, यह लड़की किसी मर्द से बातें करती है। ये मुझे नहीं मालूम कि इसकी क्या नीयत है। ये बदचलन है। ये किसी के साथ भागने का मंसूबा बना रही है ताकि मेरे ख़ानदान की इज्जत खाक में मिल जाए। मैंने कामती आवाज़ में कहा, चाची ये कोई मर्द नहीं है, ये सिर्फ एक दोस्त है। नूर, मैं सिर्फ बात करती थी, गुनाह नहीं किया। मगर किसी ने ना सुना। मोहल्ले की एक उम्र रसीदा खतून बीबी जान ने कहा, जुलेखा तुमने इतना अच्छा काम किया, मगर ये यतीम बच्चे ऐसे ही होते हैं, बदनामी का सबब बनते हैं। इसको फौरी तौर पर काबू में करो, इसकी शादी कर दो ताकि ये घर की चार दीवारी में रहे। चाची ने आखिरी फैसला सुनाया, कल इसकी शादी मेरे पागल भांजे हारून से होगी ताकि इसके शौक हमेशा के लिए ख़त्म हो जाएं और ये इस घर से बाहर ना जा सके। इस पागल से शादी करके यहीं रहेगी मेरी नज़रों के सामने, नौकरानी बनकर, यही इसकी सज़ा है। मैं रोई, चीखी, गिड़गिड़ाई मगर किसी को परवाह न थी। मैंने चाची के पाँव पकड़े। मैं वादा करती हूँ मैं अपना फ़ोन नहीं देखूंगी, मगर हारून से ना निकाह करवाएं। मेरी ज़िंदगी बर्बाद ना करें चाची। चाची ने मुझे धक्का दिया। तुम्हारी ज़िंदगी का फ़ैसला तुम नहीं करोगी, मैं करूँगी। तुम मेरी मर्ज़ी से यहाँ रहोगी। इसी शाम मुझे हारून के घर के अंदर लाया गया। वो एक सहमे हुए बच्चे की तरह लग रहा था। इसके हाथ में एक पुरानी गुड़िया थी जिसे वह मुसलसल देख रहा था। इसने एक अजीब सी आवाज़ निकाली और कहा, चुप, शोर मत करो, दुल्हन नाराज़ हो जाएगी। मैंने ज़िंदगी में पहली बार महसूस किया कि इल्ज़ाम इंसान से इसकी ज़ुबान भी छीन लेता है और वो अपने दिफा में एक लफ्ज़ भी नहीं बोल सकता। मैं बस दीवार से टिक कर रोती रही और दिल में दुआ की कि कोई मौजज़ा हो जाए। मेरे दिल में एक छोटी सी उम्मीद जागी कि नूर को किसी तरह ये बात पहुंच जाए, मगर मेरा फ़ोन अब चाची के कब्ज़े में था। निकाह का वक्त तेज़ी से करीब आ रहा था। हारून के बारे में सब कहते थे कि वो बचपन से ज़हनी मरीज़ है। मैंने इसे इस दिन ज़्यादा करीब से देखा जब वो निकाह के लिए लाया जा रहा था। वो एक पुराने से मैले के चले शलवार कमीज़ में मलबूस था, बालों में कंघी नहीं की हुई थी और आंखों में गहरी तन्हाई थी। कभी हंसता है, कभी रोता है और दिन रात एक ही बात दोहराता है, मेरी दुल्हन कहाँ है। वो अक्सर एक पुरानी गुड़िया लिए बैठा रहता जो इसकी माँ की थी। मैंने इससे पहले हारून को कभी घर में नहीं देखा था। चाची ने इसे हमेशा एक कमरे में बंद रखा था ताकि इसका पागलपन किसी के सामने जाहिर न हो। वो सिर्फ जायदाद के कागजात पर दस्तखत करने के लिए बाहर आता था। चाची ने मुझे आकर कहा, ये तेरी किस्मत है, अब तो इसी की होगी। पागल है तो क्या हुआ, अमीर घराने का भांजा है। चाची ने मेरे सजे हुए कपड़ों को देखते हुए जुमला कहा था। मैं अंदर से मर गई थी। मुझे लगता था कि मेरी सारी ज़िंदगी की मेहनत और दुआएं एक पल में रद्द कर दी गई हैं। निकाह का दिन आया। मुझे एक सुर्ख जोड़ा पहनाया गया, मगर इस जोड़े में लगता था कि मैं कफन पहने हुए हूँ। काजी साहब जो इस ख़ानदान के हालात से वाकिफ़ थे, बहुत आस्तगी से निकाह पढ़ा रहे थे। हारून एक कोने में सर झुकाए बैठा था, बिल्कुल साख्त, जैसे वो इस दुनिया में मौजूद ही नहीं। जब काजी साहब ने हारून से कबूल करने का पूछा तो चाची ने इसके हाथ को हिलाकर कहा, कबूल है, कहो वरना मारूंगी। हारून ने बहुत आस्तगी से कहा, दुल्हन को ले आओ। काजी साहब ने जुलेखा की तरफ देखा और फिर हारून की तरफ। जुलेखा ने फ़ौरन कहा, ये पागल है, मैं कहती हूँ कबूल है। जब काजी साहब ने मुझसे कबूल करने का पूछा तो मैंने एक लम्हे के लिए छत की तरफ देखा जहाँ सितारे छुपे हुए थे। मैंने अपने अंदर की आवाज़ को दबाते हुए बहुत आहिस्तगी से कबूल है कहा। निकाह के दिन मेरे कानों में सिर्फ एक जुमला गूंज रहा था, यतीमों का कोई हक नहीं होता, बस हुक्म मानना होता है। निकाह की दुआएं ख़त्म हुई तो मेरे अंदर ज़िंदगी भी ख़त्म हो गई। रुखसती की कोई रस्म नहीं थी क्योंकि मैं पहले ही इस घर में थी। चाची ने रात को मुझे कमरे में धकेल दिया और कहा, अब तुम इस घर की बहू हो, मगर ये ना भूलना कि तुम्हारा मकाम क्या है। इस पागल के साथ रहना और अगर कभी कोई गलती की तो मुझसे कोई बुरा नहीं होगा। मैंने अंधेरे में हारून को देखा जो गुड़िया लिए हुए बिस्तर पर एक तरफ बैठा था। मैंने गौर किया कि इसकी आंखें खाली नहीं हैं, इनमें एक अजीब सी चमक थी। वो खामोशी से गुड़िया को देख रहा था। मेरे दिल में एक सख्त फैसला जागा। मैंने फैसला किया, मैं कैद नहीं बनूंगी।
میں نے ہارون سے بہت آہستگی سے کہا، ہارون مجھے پانی چاہیے، کیا تم لا سکتے ہو؟ اس نے مجھے نہیں سنا۔ میں نے خاموشی سے اسے اپنے فرار کا منصوبہ بنانا شروع کر دیا۔ میں نے اپنے فرار کا منصوبہ رات کے 1 بجے کے لیے بنایا، جب ہر طرف گہری خاموشی چھا چکی تھی۔ ہارون اسی طرح گڑیا پکڑے بستر کے ایک کونے میں سو رہا تھا۔ اس کے چہرے پر خاموشی تھی۔ میں نے پوری رات جاگ کر گزار دی اور فرار کا منصوبہ بنایا۔ میں نے چاچی کے کمرے کی طرف دھیان دیا، جہاں سے ان کے خراٹوں کی آواز آ رہی تھی، جو میرے لیے آزادی کا اعلان تھا۔ مجھے یاد آیا کہ ابا کی ایک پرانی چابیوں کو گچھا میرے پاس ہے، جس میں شاید بیرونی دروازے کی چابی ہو۔ میں نے خاموشی سے باتھ روم کی طرف چلنا شروع کیا، ہر قدم دباتے ہوئے تاکہ پرانے لکڑی کے فرش سے آواز نہ آئے۔ چابیوں کو گچھا نکالا، جو میں نے فرش کی پرانی ٹائل کے نیچے چھپا رکھا تھا۔ میں نے پرانے دوپٹے سے ایک چھوٹی سی گٹری بنائی، جس میں صرف ایک پانی کی بوتل، کچھ بسکٹس اور ابا کی ڈائری تھی۔ ابا کی ڈائری میں ایک صفحہ پر ان کا لکھا ہوا ایک جملہ تھا، جب زندگی کو راہ نہ ملے تو خود اپنی راہ بناؤ۔ میں نے آہستگی سے کمرے کا دروازہ کھولا اور باہر نکلی۔ صحن میں چاندنی تھی۔ میں نے قدموں کی آواز کو دبا کر بیرونی دروازے کی طرف بڑھنا شروع کیا۔ میں نے گچھے میں سے 3 چابیاں نکالی اور آخری کنڈی کھولنے میں 10 منٹ لگے۔ میری سانسیں تیز ہو چکی تھیں اور میں نے دعا کی کہ دروازہ آواز نہ کرے۔ جب کنڈی کھلی تو میں نے فوراً اپنا دوپٹہ لیا اور آنسو پونچھ کر دروازے سے نکل گئی۔ میں نے پیچھے مڑ کر بھی نہیں دیکھا۔ میں نے سوچا اگر کوئی خوف مجھے روک سکتا ہے تو یہ میری کمزوری ہوگی۔ میں نے سڑک پر چلنا شروع کیا۔ میرا دل دھک دھک کر رہا تھا۔ مجھے یاد تھا کہ شہر سے باہر ایک پرانا اور سنسان ریلوے اسٹیشن ہے۔ میں نے فون نکالا، جو میں نے نکاح سے 1 گھنٹہ پہلے چاچی کے باتھ روم سے چرایا تھا، اور اس میں صرف 10% بیٹری تھی۔ میں نے نور کو آخری میسج کیا، میں اسٹیشن پر ہوں، مجھے آ کر لے جاؤ، میں اب مزید نہیں جی سکتی۔ اگر تم سچ میں میری دوست ہو تو آ جاؤ، ورنہ میں یہاں سے کہیں اور چلی جاؤں گی۔ میرے الفاظ میں شدید مایوسی اور خوف تھا۔ رات اندھیری تھی، سڑکوں پر گہری خاموشی۔ میں تقریباً 1 گھنٹے تک چلتی رہی، جب تک کہ مجھے اسٹیشن کی پرانی عمارت نظر نہیں آ گئی۔ پلیٹ فارم سنسان، مگر میرے اندر ہمت تھی۔ میں نے سوچا اگر موت بھی ملے تو قید سے بہتر ہے۔ میں نے دور سے ٹرین کی سیٹی سنی، جیسے زندگی پکار رہی ہو۔ یہ سیٹی مجھے پکار رہی تھی، یا یہ میرا آخری سفر تھا؟ مجھے اندازہ نہیں تھا کہ اس پیغام سے میری پوری تقدیر بدل جائے گی۔ میں بینچ پر بیٹھی ٹرین کا انتظار کر رہی تھی۔ دل میں ڈر بھی تھا اور نور کے آنے کی امید بھی۔ اسٹیشن کے سنسان روشنی میں ایک خاتون آئی۔ وہ درمیانی عمر کی تھی، سادہ مگر مہذب لباس میں۔ وہ میرے قریب آئی، بولی، بیٹا تم مریم ہو نا؟ تم نے نور کو میسج کیا تھا؟ میں نے ہاں میں سر ہلایا۔ میری آواز بھی نہ نکلی۔ خاتون نے جلدی سے اپنا فون نکالا اور میں ایک مختصر سا کوڈ ملا کر کہا، سر لڑکی مل گئی ہے، ہم کارروائی شروع کر سکتے ہیں؟ میں نے گھبرا کر پوچھا، کیا تم نور ہو؟ اس نے صرف مسکرا کر کہا، میں نور نہیں، میں سر کی ٹیم سے ہوں۔ اگلے ہی لمحے سڑک کی طرف سے ایک سیاہ چمکیلی SUV اور اس کے پیچھے ایک اور محافظ کار انتہائی خاموشی سے آ کر رکی۔ دروازہ کھلا، اندر سے وردی میں ایک شخص باہر آیا۔ اس نے پولیس کا SSP یونیفارم پہنا ہوا تھا۔ اس کے کاندھوں پر چمکتے ہوئے ستارے تھے، اس کے سینے پر تمغے چمک رہے تھے اور اس کے جوتے بالکل چمک رہے تھے۔ میں سکتے میں رہ گئی۔ وہ تو ہارون تھا، مگر اب اس کے چہرے پر وہ خالی پن نہیں تھا، وہ وقار تھا جو ایک اعلیٰ افسر کے چہرے پر ہوتا ہے۔ اس کی آنکھوں میں ذہانت اور ایک عجیب سی چمک تھی، جسے میں نے پاگل پن سمجھا تھا۔ وہ قریب آیا اور میں نے دیکھا کہ خاتون نے اسے سلیوٹ کیا۔ اس نے میری طرف دیکھا اور اس کے چہرے پر ایک نرم مسکراہٹ آئی۔ وہ بولا، تم نے ہی تو کہا تھا میں اسٹیشن پر ہوں، آ کر لے جاؤ۔ میں آ گیا مریم۔ میری زبان بند ہو گئی۔ دماغ سن۔ میرے ذہن میں سوالات کی ایک بوچھاڑ تھی۔ کیا وہی پاگل، کیا وہی ہارون SSP تھا؟ اس نے میری طرف اپنا ہاتھ بڑھایا، مگر میرے چہرے پر گھبراہٹ دے کر فوراً اسے پیچھے ہٹا لیا۔ گھبراؤ نہیں مریم، اب تم میری حفاظت میں ہو۔ اس عورت کو تم نے نور سمجھا تھا، دراصل یہ میری وفادار ملازمہ ہے، جس کے ذریعے میں نے تمہیں سنسان اسٹیشن پر بلوایا۔ ہارون نے ایک لمبی سانس لی اور کہا، میں پاگل نہیں تھا مریم، میں صرف ڈرامہ کر رہا تھا، اور تمہارا یہ فرار میرے منصوبے کا حصہ تھا۔ مجھے لگا جیسے میری دنیا الٹ گئی ہو۔ میرا نکاح ایک پاگل سے نہیں بلکہ ایک طاقتور اور زیرک پولیس افسر سے ہوا تھا، جس نے میرے بچنے کا منصوبہ بنایا تھا۔ اس سے میرے دل کو عجیب طرح کا سکون ملا۔ اس نے مجھے آہستہ سے اٹھایا اور کار کی طرف لے گیا۔ میں نے کار میں ہارون کے برابر بیٹھ کر کانپتی آواز میں پوچھا، تم پاگل نہیں تھے؟ یہ سب کیا تھا؟
یہ وردی، یہ SUV، میری آنکھوں میں آنسو تھے، مگر اس بار مایوسی نہیں، حیرانی کے۔ اس نے نرمی سے میری طرف دیکھا اور بہت آہستگی سے جواب دیا، پاگل تھا مگر دنیا کے لیے، تمہارے لیے ہوش میں تھا۔ ہارون نے مجھے ایک تولیہ دیا اور کہا، اپنے آنسو پونچھو مریم، تمہارے آنسو بہت قیمتی ہیں۔ میں نے خاموشی سے تولیہ لے لیا۔ خاتون ڈرائیور کی سیٹ پر بیٹھ گئی اور ہم ایک نامعلوم منزل کی طرف روانہ ہو گئے۔ ہارون نے پیچھے کی سیٹ پر میری طرف مڑ کر کہا، میں جانتا ہوں کہ تمہارے لیے یہ سب ہضم کرنا مشکل ہے، مگر یہ سب ایک ڈرامہ تھا۔ یہ ڈرامہ میری ماں اور تمہاری حفاظت کے لیے ضروری تھا۔ میں نے کہا، مجھے سمجھ نہیں آ رہا، میرے لیے کچھ مت کرو، مجھے بس سکون چاہیے۔ تم کیوں مجھے بچا رہے ہو؟ مجھے کوئی نہیں چاہیے، مجھے صرف اکیلا چھوڑ دو۔ اس نے گہری سانس لی اور میری طرف دیکھا۔ سکون تم ہو مریم، اور تمہیں بچانا میرا فرض تھا۔ میں چاچی زلیخا کی کارروائیوں پر برسوں سے کام کر رہا تھا، مگر مجھے اپنی ماں کو ان کے ظلم سے بچانا تھا، جو فالج زدہ تھی۔ زلیخا میری ماں کی جائیداد پر قبضہ کرنا چاہتی تھی، اور میں جب تک پاگل رہا وہ مجھے خطرہ نہیں سمجھی۔ اس نے مزید کہا، میں تمہارے علاج سے واقف تھا۔ جب چاچی نے تمہارا فون پکڑا تو یہ میرے لیے ایک موقع تھا کہ میں قانونی طور پر تمہیں اپنے ساتھ رکھ سکوں، تاکہ تم ان کے ظلم سے باہر آ جاؤ۔ میں جانتا ہوں کہ وہ تمہاری شادی کسی اور سے کروا کر تمہیں بیچ سکتی تھی یا تمہاری زندگی برباد کر سکتی تھی۔ ہارون نے مجھے مزید وضاحت دی، اگر میں تمہیں عام طریقے سے نکالتا تو چاچی مجھ پر اغوا کا الزام لگا سکتی تھی۔ اس کے بجائے میں نے پاگل ہارون کے روپ میں تم سے نکاح کیا اور تمہیں اسی رات فرار کا پیغام بھیجا، تاکہ میرے پاس تمہیں واپس لانے کا ایک مضبوط قانونی جواز ہو۔ تمہارا یہ فرار میرے لیے ایک مضبوط ثبوت تھا کہ تم اپنی مرضی سے اس گھر کو چھوڑ رہی تھی۔ اس کے لہجے میں اتنی سچائی تھی کہ میں چپ ہو گئی۔ جب ہم اس کے سرکاری کوارٹر پہنچے تو اس نے مجھے بٹھایا اور اپنی پوری کہانی سنائی۔ ہارون نے بتایا کہ وہ چاچی زلیخا کا بیٹا نہیں بلکہ اس کی بہن کا بیٹا ہے۔ اس کی ماں، جس کا نام فہمیدہ تھا، برسوں سے فالج زدہ ہے، اور یہ فالج قدرتی نہیں تھا۔ ہارون نے انکشاف کیا، زلیخا نے میری ماں کو فالج کا مریض بنا کر قابو میں رکھا تاکہ میرے والد کی کروڑوں کی جائیداد اس کے قبضے میں رہے۔ میری ماں کے والد نے وصیت میں لکھا تھا کہ جائیداد صرف میری ماں کے بچوں کو ملے گی۔ زلیخا نے میرے والد کے جعلی دستخط کر کے وصیت کو بدلنے کی کوشش کی تھی۔ اس نے میری ماں کو فالج کا مریض بنانے کے لیے ڈاکٹرز کے مشورے پر میری ماں کو غلط دوائیاں دیتی رہی، جس سے ان کی صحت خراب ہوتی چلی گئی۔ ہارون نے مجھے بتایا کہ جب اس نے یہ محسوس کیا کہ چاچی اس پر بھی نظر رکھے ہوئے ہے تو اس نے پاگل بننے کا ڈرامہ شروع کر دیا۔ وہ دن رات ایک ہی بات دہراتا، میری دلہن کہاں ہے؟ یہ ایک کوڈ تھا جو اس نے اپنی ماں کو سمجھایا تھا کہ وہ جب کہے گا کہ دلہن آ گئی ہے تو اس کا مطلب ہوگا کہ وہ کارروائی شروع کر رہا ہے۔ ہارون نے کہا، میں دراصل SSP ہوں، مگر میں نے اپنی نوکری کو پس پردہ رکھا۔ میں نے ایک خفیہ ٹیم بنائی تھی جس کا کام صرف زلیخا کی نگرانی کرنا اور اس کے خلاف ثبوت اکٹھے کرنا تھا۔ وہ مزید بولا، ورچوئل دوستی نور بھی اسی منصوبے کا حصہ تھی۔ میں نے ایک فرضی لڑکی کا نام استعمال کیا تاکہ میں تمہیں جذباتی سہارا دے سکوں اور تمہارے تمام حالات سے واقف رہوں۔ میری ملازمہ میری نگرانی میں نور کے نام سے تم سے بات کرتی تھی اور میں اسے بتا رہا تھا کہ کیا بات کرنی ہے۔ میں نے نور کے ذریعے تمہیں کچھ قانونی مشورے دیے تاکہ تم محفوظ رہو۔ مجھے لگا دنیا میں کچھ پاگل وہ بھی ہوتے ہیں جو محبت اور فرض کے لیے خود کو مٹا دیتے ہیں۔ ہارون نے اپنی ماں کا کمرہ مجھے دکھایا۔ ان کا کمرہ بہت صاف ستھرا تھا مگر ان کی حالت خراب تھی۔ میری ماں کی حالت بہت نازک ہے، تمہیں واپس گھر جانا ہوگا۔ ہارون نے کہا۔ میں حیران ہوئی، میں واپس چلی جاؤں گی؟ ہارون نے جواب دیا، ہاں، تاکہ چاچی کو شک نہ ہو۔ تم وہاں جا کر میری ماں کی دیکھ بھال کرو، میری نگرانی اور حفاظت میں۔ جب تم میری ماں کی خدمت کرو گی تو چاچی کا شک ختم ہو جائے گا۔ اس کی ماں نے مجھے دیکھا اور ان کی آنکھوں میں ایک امید کی چمک آئی۔ مجھے لگا کہ میں صرف ہارون کے گھر نہیں آئی بلکہ ایک نئے فرض سے جڑ گئی ہوں۔ ہارون نے مجھے اس شرط پر واپس زلیخا کے گھر بھیجا کہ میری سیکیورٹی کے لیے گھر کے باہر اور اندر اس کے خفیہ ایجنٹ موجود ہوں گے۔ میں نے ہارون کو کہا کہ اب مجھے واپس اسی گھر جانا چاہیے تاکہ چاچی کو شک نہ ہو۔ ہارون نے مجھے کہا کہ مجھے صرف وہاں جا کر ان کی ماں کی دیکھ بھال کرنی ہے، باقی سب وہ سنبھال لے گا۔ میں نے ہارون کی ماں کو اپنی ماں سمجھ لیا۔ صبح دوائی، شام کھانا، رات دعا۔ میں نے فوراً فہمیدہ بیگم کا روزانہ کا ایک شیڈول بنایا۔ میں ان کے پاؤں دباتی جو فالج کی وجہ سے سخت ہو چکے تھے۔ وہ بول نہیں سکتی تھیں
मगर मेरी तरफ देखकर मुस्कुरा देती थी। मैं हर रोज़ इनके बिस्तर के पास बैठकर इन्हें किताबें पढ़कर सुनाती ताकि इनका जहन मसरूफ़ रहे। मैंने महसूस किया कि इनकी मुस्कुराहट अब पहले से ज़्यादा गहरी और भरोसे वाली है। चाची ज़ुलेखा, जो अब भी इस घर में मौजूद थी और इस पर हारून की खुफिया निगरानी थी, मेरे इस नए किरदार को देखकर भी ताने देने से बाज न आई। ज़ुलेखा अगर मेरी तरफ आकर कहती, अब तुम बहू बन गई हो तो क्या हुआ, हारून तो पागल ही है, तुम्हें सारी ज़िंदगी इसी की खिदमत करनी पड़ेगी, और इस फालतज़दा औरत की भी। एक शाम मैं फहमीदा बेगम के बालों में तेल लगा रही थी तो ज़ुलेखा ने आकर कहा, तुम जितनी मर्जी खिदमत कर लो, जायदाद का फ़ैसला मैं ही करूँगी। इसका बाप जो कुछ भी छोड़ कर गया था अब वो सब मेरा है। मैंने इस बार पहली दफ़ा खामोश रहने के बजाय मुस्कुरा कर जवाब दिया, चाची जान, जायदाद का फ़ैसला इंसान नहीं कुदरत करती है। ज़ुलेखा मेरा जवाब सुनकर गुस्से से चली गई। हारून दिन में एक बार खुफिया तौर पर अपनी माँ से मिलने आता। वो इस तरह ड्रामा करता जैसे वह पागल हो, मगर वो मेरी तरफ देखकर इशारा करता कि वह सब कुछ देख रहा है। मैंने भी इसके लिए एक कोड बनाया था। जब मैं इसे पानी देती तो मैं हमेशा एक मखसूस फूल को अपने हाथ में रखती। इसका मतलब था सब महफूज है। हारून मुझे अक्सर चुपचाप देखता, जैसे कुछ कहना चाहता हो, मगर रुक जाता। मुझे एक छोटी सी चॉकलेट या फूल देता और कहता, दुल्हन, मेरी गुड़िया की देखभाल अच्छी करो। इसकी खामोशी में एक अहद छुपा था। मैं समझने लगी थी कि जिन लोगों को हम पागल समझते हैं वही सबसे ज़्यादा सच्चे होते हैं। शायद इसीलिए इसका दिल भी सच्चा था। मेरी खिदमत से फहमीदा बेगम को सुकून मिलना शुरू हो गया था और मुझे भी इस काम में एक अजीब सुकून मिल रहा था। एक दिन उन्होंने मेरा हाथ हल्का सा दबाया। ये पहला जिस्मानी इशारा था जो उन्होंने बरसों बाद दिया। हारून ने मुझे एक मखसूस तारीख और वक्त दिया था कि इस दिन ऑपरेशन होगा। इसने मुझे कहा था कि मैं इस दिन फहमीदा बेगम को दूसरे कमरे में ले जाऊं ताकि वो किसी भी सदमे से महफूज रहे। इस दिन हारून अपने वफादार सिपाही के साथ घर आया। इस बार वो वर्दी में नहीं था बल्कि एक आम लिबास में था, मगर इसके साथ 10 से ज़्यादा पुलिस टीम के जवान थे। एक सुबह जब चाची ज़ुलेखा सो रही थी, हारून ने पुलिस टीम के साथ छापा मारा। चाची की चीखों पुकार पूरे मोहल्ले में गूंज उठी। पुलिस ने हारून की खुफिया रहनुमाई पर एक दीवार में लगे खुफिया लाकर को तोड़ा जहां ज़ुलेखा ने अहम दस्तावेजात छुपा रखी थी। ज़ुलेखा के जाली कागजात, जालसाजी के सबूत और हारून की मां की गलत मेडिकल रिपोर्ट सब निकल आए। पुलिस ने इसके फ़ोन की रिकॉर्डिंग भी बरामद की जिसमें वो मेरे और हारून के बारे में गुफ्तगू कर रही थी। पूरा मोहल्ला हैरान था कि पागल दरअसल एसएसपी निकला और वो सारी औरतें जो मुझ पर इल्ज़ाम लगा कर चली गई थी अब दरवाज़ों के पीछे से ये तमाशा देख रही थी। हारून ने एसएसपी के अंदाज में ज़ुलेखा के सामने खड़े होकर कहा, आपने सिर्फ जायदाद नहीं चुराई, आपने अपनी बहन को मौत के करीब पहुंचाया, एक यतीम की ज़िंदगी भी बर्बाद की। आपने अपने ही घर में एक मासूम लड़की पर झूठे इल्ज़ामात लगाए ताकि आपको मेरी और मेरी माँ की जायदाद मिल सके। ज़ुलेखा चीख कर बोली, मैंने ये सब अपनी बहन की वजह से किया। मैंने इसे तुम्हारे बाप की जायदाद से अलग किया था। मैंने तो इसे सिर्फ सबक सिखाना चाहा। हारून ने अपने ऑफिसर को इशारा किया और ऑफिसर ने चाची के सामने चार्जशीट पढ़ी जिसमें जल्दसाजी, जुल्म और जायदाद की गैर कानूनी मुंतकिली के इल्ज़ामात थे। चाची को फ़ौरन गिरफ्तार कर लिया गया। इसका बेटा आदिल और बेटी सना परेशानी से रोने लगे। जब इसे ले जाया जा रहा था इसने आखिरी बार मुझे देखा और इसकी आंखों में शदीद पछतावा था। हारून ने अब वर्दी पहननी शुरू कर दी थी और मैं अपने घर की मालकिन की तरह ज़िंदगी गुजारने लगी थी। हारून ने आदिल और सना को भी इनकी खाला के हवाले कर दिया और मैंने फहमीदा बेगम को इनके असल कमरे में मुंतकिल कर दिया जो अब रोशनी और हवा से भरा हुआ था। एक दिन हम दोनों फहमीदा बेगम के कमरे में बैठे थे। हारून ने सच बताया कि वही मेरी ऑनलाइन दोस्त नूर था। वो बोला, मैंने तुम्हें नूर का नाम इसलिए दिया कि तुम्हारी ज़िंदगी की तारीकी में मुझे तुम्हारे अंदर एक रोशनी दिखाई दी थी। वो छत पर तुम्हारा सितारों से बात करना, तुम्हारी खामोशी, तुम्हारी छुपी हुई किताबें पढ़ने की आदत, ये सब मैंने देखा और मुझे लगा कि मुझे इस लड़की को बचाना चाहिए। मैंने पूछा, तुमने मुझे स्टेशन पर क्यों बुलवाया था? तुम मुझे घर से भी ले जा सकते थे। इसने वजाहत की, मैं तुम्हारी तन्हाई जानना चाहता था, तुम्हें अपने दिल की बात खुद कहने का मौका देना चाहता था। जब तुमने स्टेशन पर आने का कहा तो मुझे यकीन हो गया कि तुम अपनी आज़ादी के लिए हर ख़तरा मोल लेने को तैयार हो। वो पैगाम मेरे लिए सबूत था कि तुम इस कैद से निकलना चाहती हो। इसने मज़ीद कहा, मैंने पागलपन का ड्रामा सिर्फ इसलिए किया
تاکہ تم محفوظ رہو، کیونکہ اس وقت قانون نہیں محبت تمہیں بچا سکتی تھی، اور تمہیں وہاں سے نکالنے کا میرا کوئی اور مقصد نہیں تھا، صرف تمہیں بچانا تھا۔ میری آنکھوں سے آنسو بہہ نکلے، مگر دل پہلی بار مطمئن تھا۔ ہارون نے آگے بڑھ کر میرا ہاتھ اپنے ہاتھ پر رکھا اور بولا، مریم تم میری قانونی بیوی ہو، مگر میرا وعدہ ہے میں تب تک تمہارے ساتھ اپنے رشتے کو مکمل نہیں کروں گا جب تک تم خود مجھے اجازت نہ دو۔ میں نے تمہیں ظلم سے نکالا ہے، میں تمہیں زبردستی نہیں کروں گا۔ ہارون کے اس وعدے نے مجھے ایک نئی قوت دی۔ چاچی زلیخا جیل میں تھی اور میں ایک دن ہارون کے ساتھ اس سے ملنے گئی۔ ملاقات کے دوران زلیخا نے جیل کی سلاخوں کے پیچھے سے مجھے دیکھا اور کہا، میں نے تمہارے ساتھ بہت برا کیا، مگر تم دونوں شاید اسی لیے بنے تھے کیونکہ تم دونوں کے دل سچے ہیں۔ میں نے نفرت کی اور تم نے محبت سے میری بہن کی خدمت کی۔ اس نے ہارون کو دیکھتے ہوئے مزید کہا، مجھے معاف کر دو ہارون، اس کی معافی میرے لیے کوئی معنی نہیں رکھتی تھی، مگر یہ اطمینان ضرور تھا کہ ظلم کا انجام ہو چکا تھا۔ دوسری طرف ہارون کی ماں فہمیدہ بیگم کی صحت میں بہت تیزی سے بہتری آ رہی تھی۔ میری مسلسل دیکھ بھال اور ہارون کی صحیح ادویات نے اپنا اثر دکھایا۔ ایک شام جب میں انہیں گرم سوپ پلا رہی تھی تو انہوں نے میری طرف دیکھا اور بہت مشکل سے اپنے ہونٹ ہلائے۔ انہوں نے پہلا جملہ کہا، بیٹا۔ میں خوشی سے رو پڑی۔ انہوں نے میرا ہاتھ پکڑ کر کہا، بیٹا اب تو میری بہو ہے، میرا فخر، تم نے میرے بیٹے کو بھی بچایا اور مجھے بھی۔ میں نے انہیں گلے لگایا۔ میری زندگی میں پہلی بار کسی نے مجھے اتنے پیار سے بیٹا کہا تھا۔ ہارون نے خاموشی سے میرا ہاتھ تھاما اور کہا، اب کوئی ڈرامہ نہیں، صرف حقیقت، تم اور میں۔ ہارون نے فیصلہ کیا کہ وہ ہمارے نکاح کو دوبارہ نئے سرے سے اور ہماری مرضی سے پڑھوائے گا۔ ایک چھوٹی سی تقریب منعقد ہوئی۔ اس بار کوئی جبر نہیں تھا، کوئی پاگل پن کا ڈرامہ نہیں۔ شادی کے بعد زندگی میں جیسے کوئی نیا سکون اتر آیا تھا، نہ وہ خوف، نہ وہ قید، نہ وہ جھوٹ جس میں سالوں سے جی رہی تھی۔ اب ہر سانس میں شکر تھا، مگر میں یہ نہیں جانتی تھی کہ ہارون کی زندگی کے کچھ راز ابھی بھی مجھ پر کھلنے باقی ہیں، وہ راز جنہوں نے اس کہانی کی بنیاد رکھی تھی۔ ایک شام فہمیدہ بیگم کے کمرے میں ہارون میرے پاس آیا اور اس نے کہا، مریم اب تمہیں وہ بات بتانی ہے جو برسوں سے میرے سینے میں قید تھی۔ تمہیں حق ہے جاننے کا، کیونکہ تم وہ عورت ہو جس کے سامنے میں نے پہلی بار اپنی وردی اتاری۔ میں چونک گئی۔ کیا بات ہے ہارون، تم تو SSP ہو، یہ میں جانتی ہوں، مگر تم نے سب سے اپنی اصل پہچان کیوں چھپائی؟ حتیٰ کہ تمہاری خالہ زلیخا کو بھی نہیں معلوم تھا کہ تم افسر ہو۔ ہارون نے دھیرے سے سانس لی۔ مریم میں صرف SSP نہیں تھا، میں اندرون وزارت داخلہ کا خفیہ انویسٹیگیٹو افیسر تھا۔ میرا مشن خاص طور پر انہی خاندانوں پر تھا جو وراثتی فراڈ اور دستاویزی جیل سازی میں ملوث تھے۔ میرا خاندانی تعلق زلیخا سے مجھے ان کے قریب لاتا تھا، مگر اگر اسے ذرا سا بھی شک ہو جاتا کہ میں ایک خفیہ سرکاری افسر ہوں تو یہ مشن ختم ہو جاتا اور میری ماں ہمیشہ کے لیے خطرے میں آ جاتی۔ میں سن کر سکتے میں رہ گئی۔ تو پھر تمہاری ماں کو بھی معلوم نہیں تھا؟ ہارون نے آہستگی سے سر ہلایا۔ نہیں، میری ماں کو صرف اتنا معلوم تھا کہ میں کسی سیکیورٹی ڈیوٹی پر ہوں۔ میرا نام، میرا عہدہ سب خفیہ تھا۔ میں نے ایک جعلی میڈیکل رپورٹ بنوائی جس میں لکھا تھا کہ میں شدید ذہنی دباؤ اور صدمے میں ہوں، تاکہ وزارت میری گمشدگی کو میڈیکل چھٹی کے زمرے میں ڈال دے۔ اس نے کرسی کے ہتھے پر ہاتھ رکھا اور آگے جھک کر کہا، زلیخا کے لیے سب سے بڑی تسلی یہ تھی کہ میں پاگل ہوں، کیونکہ اگر وہ جان لیتی کہ میں ہوش میں ہوں، SSP ہوں، تو وہ ہر بات چھپا لیتی، مگر پاگل سمجھ کر وہ ہر چیز میرے سامنے بے فکر ہو کر کہہ دیتی تھی۔ مجھے اپنی بہن کی جائیداد چاہیے، اس کا بیٹا تو پاگل ہے، کچھ کر نہیں سکتا، اور میں اس کی ہر بات یاد رکھتا، ہر لفظ ریکارڈ کرتا۔ میں حیرت میں ڈوب گئی۔ یعنی تمہاری پاگل پن کی اداکاری صرف خاندان نہیں بلکہ حکومت کی اجازت سے تھی۔ ہارون مسکرا دیا، اور بالکل، یہ ایک انڈر کور فزیکل مشن تھا۔ میرے اوپر وزارت داخلہ کے 2 افسران کی براہ راست نگرانی تھی۔ میں پاگل پن کی اوور ایکٹنگ نہیں کرتا تھا، بلکہ ایک مخصوص فائل کے مطابق کنجکٹیو ریگریشن سنڈروم کا مریض ظاہر کیا گیا تھا۔ ایسا مریض جو باتیں بھول جاتا ہے مگر جذباتی رد عمل دیتا ہے۔ اس نے زلیخا کو مکمل طور پر بے فکر کر دیا۔
اس نے کبھی یہ سوچا ہی نہیں کہ جس پاگل کے سامنے وہ اپنے گناہ گنوا رہی ہے وہی کل اس کے خلاف گواہ بن جائے گا۔ میں خاموشی سے اسے دیکھتی رہی۔ میرے اندر احترام کی ایک نئی لہر اٹھی۔ ہارون، تم نے یہ سب برداشت کیا؟ تمہاری اپنی ماں فالج زدہ تھی اور تم نے اپنے آپ کو دنیا کے سامنے پاگل ظاہر کیا۔ تم نے یہ سب کیوں کیا؟ وہ لمحہ بھر خاموش رہا، پھر بولا، کیونکہ انصاف کبھی کاغذ پر نہیں ملتا مریم، کبھی کبھی اسے اداکاری، قربانی اور وقت کے انتظار میں ڈھالنا پڑتا ہے۔ میں چاہتا تو ایک چھاپے میں زلیخا کو گرفتار کروا دیتا، مگر وہ پھر میری ماں کو بھی مار دیتی۔ مجھے دونوں کو بچانا تھا، اپنی ماں کو بھی اور تمہیں بھی۔ اسی لیے میں نے پاگل بننا قبول کیا۔ میں نے اس کی آنکھوں میں دیکھا، تم نے صرف مشن نہیں نبھایا، تم نے قربانی دی۔ وہ ہنس دیا، مگر آنکھوں میں نمی تھی۔ قربانی نہیں مریم، فرض، اور یہ راز صرف دو لوگوں کو معلوم تھا، ایک میں اور دوسرا وہ شخص جو وزارت داخلہ میں میری فائل دیکھنے کا مجاز تھا۔ یہی وجہ ہے کہ میرے گھر کے کسی فرد کو، حتیٰ کہ زلیخا کو بھی، میری اصل شناخت کا علم نہیں ہو سکا۔ یہ راز سن کر مجھے احساس ہوا کہ میری زندگی صرف ظلم سے نہیں نکلی، بلکہ ایک منصوبہ بند نجات تھی۔ ہارون نے کہا، اب وقت ہے کہ ہم اس راز کو محبت میں بدل دیں۔ جس مشن میں پاگل بنا، اب اس کے بدلے میں ہوش کے ساتھ روشنی پھیلاؤں گا۔ یوں نور فاؤنڈیشن کا آغاز ہوا، مگر اب میں جانتی تھی کہ اس کے پیچھے ایک خفیہ نجات دہندہ کی پوری حکمت عملی چھپی تھی۔ ہارون نے صرف ایک ادارہ نہیں بنایا، بلکہ ان سب کے لیے نجات کا دروازہ کھولا جن پر ظلم کے پردے پڑے تھے۔ افتتاح کے دن جب میں نے تقریر کی تو میری آواز میں اب کمزوری نہیں، وقار تھا۔ میں یتیم تھی، مگر اب میں اکیلی نہیں۔ میرے پاس اب وہ محافظ ہے جو پاگل پن میں بھی ہوش سے زیادہ وفادار تھا۔ یہ ادارہ ان سب کے لیے ہے جو بول نہیں سکتے، ان سب کے لیے جنہیں دنیا پاگل سمجھ کر چپ کرا دیتی ہے۔ لوگ تالیاں بجا رہے تھے، مگر ہارون کی آنکھوں میں ایک خاموش فخر تھا۔ تقریب کے بعد وہ میرے قریب آیا اور کہنے لگا، مریم، میں نے پاگل پن کی آڑ میں جرم کے راز جمع کیے تھے، اور تم نے اپنی خاموشی کی آڑ میں انسانیت کے سبق۔ اب دونوں راز مل گئے ہیں، اور یہ فاؤنڈیشن ان دونوں کا صدقہ ہے۔ رات کو جب ہم چھت پر بیٹھے، ہارون نے آسمان کی طرف دیکھ کر کہا، کاش میری خالہ جانتی کہ وہ جسے پاگل سمجھ کر اپنے سامنے ہر راز کہتی رہی، وہی اس کی تباہی کا ثبوت جمع کر رہا تھا۔ مگر اگر وہ جان لیتی تو کبھی اپنی اصل فطرت ظاہر نہ کرتی۔ اس کا لالچ، اس کا جرم، سب میری خاموشی سے ظاہر ہوا۔ یہی تو مشن کی کامیابی تھی۔ میں نے نرمی سے کہا، تو یہ سب تمہارا پلان تھا، حتیٰ کہ میرا اس سے نکاح بھی؟ وہ مسکرایا، نہیں، نکاح تو قدرت کا پلان تھا۔ میں نے تمہیں محفوظ رکھنے کے لیے شادی کا راستہ چنا، مگر محبت نے اسے زندگی کا مقصد بنا دیا۔ میں خفیہ مشن پر تھا، مگر تم میری حقیقت بن گئی۔ میں نے آسمان کی طرف دیکھا، وہی ستارے، وہی رات، مگر آج دل میں سکون تھا۔ ہارون نے میرا ہاتھ تھاما، اب کوئی مشن نہیں ہے، اب صرف زندگی ہے، اور اس زندگی میں تم ہو، تمہاری مسکراہٹ ہے، تمہاری وہ روشنی ہے جسے ہم نور کہتے ہیں۔ نور فاؤنڈیشن کے گیٹ پر سنہری تختی چمک رہی تھی، جس پر الفاظ کے ندا تھے، یہ ادارہ ان کے لیے ہے جنہیں دنیا پاگل کہہ کر چپ کرا دیتی ہے۔ یہاں پاگل پن نہیں، انسانیت بولتی ہے۔ جہاں ظلم ختم ہوتا ہے، وہاں محبت شروع ہوتی ہے۔ تمہیں چھونے کی جسارت نہیں، صرف حفاظت کی اجازت ہے۔ میں نے دل ہی دل میں کہا، کاش ہر پاگل پن کے پیچھے ایک ہارون ہو، اور ہر یتیمی کے اندھیرے میں ایک نور چھپا ہو، جو وقت آنے پر سب کچھ روشن کر دے۔ نور فاؤنڈیشن کے قیام کو کچھ مہینے گزر چکے تھے۔ زندگی ایک پرسکون ڈگر پر تھی، مگر ایک دن دروازے پر ہلکی سی دستک ہوئی۔ میں نے دروازہ کھولا تو سامنے ایک کمزور، جھریوں زدہ چہرہ نظر آیا۔ رفیق چچا، زلیخا کے شوہر۔ میں لمحہ بھر کو ساکت رہ گئی۔ وہ دھیرے دھیرے اندر آئے، کپڑے مٹی سے اٹے ہوئے، چہرے پر خوف اور شرمندگی کے سائے۔ مریم بیٹی، ان کی آواز ٹوٹ رہی تھی، میں بہت عرصے سے تمہیں دیکھنا چاہتا تھا، مگر شرم آتی تھی۔ میں نے سرد لہجے میں کہا، آپ یہاں کیوں آئے ہیں؟ آپ جانتے ہیں آپ کی بیوی نے میری زندگی تباہ کی تھی۔ انہوں نے سر جھکا لیا، آنسو ٹپکنے لگے۔ ہاں مریم، مگر آج میں تمہیں وہ بات بتانے آیا ہوں جو شاید تمہاری روح کو جھنجھوڑ دے گی۔ تمہارے ماں باپ کی موت حادثہ نہیں تھی، وہ سب زلیخا نے کروایا تھا۔ میرے قدموں تلے زمین کھسک گئی کہ کیا کہا آپ نے؟ وہ بولے، تمہارے باپ احمد صاحب فیکٹری میں مستری تھے،
انہوں نے فیکٹری مالکان کے ساتھ زلیخا کے شوہر کے فراڈ کے کاغذات دیکھ لیے تھے۔ زلیخا کو خوف تھا کہ اگر تمہارے ابا نے زبان کھولی تو ان کے شوہر رفیق یعنی میں جیل چلا جاؤں گا، اس لیے اس نے فیکٹری مالک کو پیسے دے کر وہ مشین خراب کروائی جس سے تمہارے والد کی جان گئی۔ میں لرز گئی اور میری ماں۔ رفیق چچا نے آنکھیں بند کر لی۔ جب تمہارے ابا کی موت کے بعد تمہاری ماں کو شک ہوا تو زلیخا نے اسے بھی زہر دیا، دوا کے نام پر فالج کا زہر۔ میں سب جانتا تھا مگر میں بزدل تھا۔ مریم، میں نے خاموشی اختیار کی کیونکہ میں اس عورت کا قیدی تھا۔ میں نے اپنی بزدلی سے تمہارے ماں باپ کو کھو دیا اور آج ساری زندگی کا بوجھ اٹھا کر تمہارے سامنے آیا ہوں۔ میں نے کرسی کا سہارا لیا، دل جیسے سینے سے نکلنے لگا۔ تو اس رات جب میری ماں چپ چاپ چلی گئی وہ قدرت نہیں زلیخا کا گناہ تھا۔ رفیق چچا نے روتے ہوئے کہا، ہاں وہی رات تھی جب زلیخا نے اپنے جرم پر پردہ ڈالنے کے لیے تمہیں اپنے گھر میں پناہ دینے کا ڈرامہ کیا تاکہ لوگ اسے نیک سمجھیں اور تم پر احسان کے بوجھ سے اس کی اصل ظالمی چھپ جائے۔ میں تڑپ کر کھڑی ہوئی۔ تم نے یہ سب جان کر بھی کچھ نہیں کہا؟ تم بھی شریک جرم ہو چچا؟ وہ سسکتے ہوئے بولے، ہاں میں مجرم ہوں، اسی لیے تمہارے قدموں میں آیا ہوں۔ میں چاہتا ہوں تم میرا انصاف نہ کرو، میری معافی کرو، کیونکہ تمہاری معافی ہی میری سزا ہے۔ ہارون اتنے میں اندر آیا۔ اس نے خاموشی سے سارا منظر دیکھا۔ رفیق چچا نے اسے دیکھا اور کہا، ہارون بیٹا، تمہارا باپ میرا دوست تھا، تم جانتے تھے نا یہ سب؟ ہارون نے گہری سانس لی۔ ہاں چچا، مجھے شک تھا، اسی لیے میں نے پاگل بننے کا ڈرامہ کیا تاکہ زلیخا لاپرواہ ہو کر سب کچھ بول دے۔ میں اسے قانون کے کٹہرے میں لانا چاہتا تھا مگر مریم کی روح کو زخمی نہیں کرنا چاہتا تھا، اس لیے میں نے آخری دن تک یہ راز چھپائے رکھا۔ رفیق چچا فرش پر گر پڑے۔ میں نے اپنے جرم کا بوجھ برسوں جھیلا ہے زلیخا جیل میں آخری سانسیں لے رہی ہے، وہ تمہارا نام لے کر رو رہی ہے، کہہ رہی تھی میں نے اپنے بہن کا حق چھینا، اس کی بیٹی کو غلام بنایا۔ اب مجھے احساس ہوا کہ یتیم کا دل تو خدا کی امانت ہوتا ہے۔ میں نے خاموشی سے آسمان کی طرف دیکھا۔ اللہ، کیا یہی عدل ہے؟ ایک ظالم عورت کے ہاتھوں میرے والدین کی زندگی چلی گئی مگر وہ خود اپنی لالچ میں جلتی رہی۔ ہارون نے میرے کندھے پر ہاتھ رکھا۔ مریم، یہ تقدیر کا انصاف ہے، خدا نے تمہیں یتیم بنایا مگر تمہیں اپنے قاتلوں سے بلند کر دیا۔ آج وہ سب قیدی ہیں اور تم نور ہو، تم نے اندھیرے سے اپنی روشنی خود پیدا کی۔ میں نے آہستہ سے کہا، ہارون، آج مجھے لگتا ہے میرے ابا کی روح مطمئن ہوگی کیونکہ آج ان کی بیٹی نے انتقام نہیں عدل دیکھا ہے۔ رات کے جب میں چھت پر اکیلی بیٹھی تھی، ہوا میں وہی خوشبو تھی جو کبھی اماں کے دوپٹے سے آتی تھی۔ میں نے آنکھیں بند کر کے کہا، اماں، اب تمہیں فخر ہوگا، تمہاری بیٹی اب کسی زلیخا کی قید میں نہیں بلکہ ایک نور کی روشنی میں جیتی ہے۔ اور میں نے محسوس کیا جیسے آسمان سے کوئی دعا میرے دل میں اتر آئی ہو، جہاں ظلم ختم ہوتا ہے وہاں محبت شروع ہوتی ہے۔